نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی، اپنے مرشد پاک کی برکت سے حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے مواعظ کا سلسلہ چل رہا ہے. آداب التبلیغ کے نام سے حضرت کا یہ بات چل رہا ہے، جس میں بات چل رہی تھی کہ دعوت کے لیے ترغیب اور ترہیب دونوں کی ضرورت ہے. بعض طبیعتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ترغیب سے مان جاتی ہیں، اور بعض کے لیے ترہیب ہے، یعنی ڈرانا ہے. جیسے حضرت نے اپنے بچپن کا واقعہ بیان کیا کہ حکیم صاحب نے مسحل تجویز کیا، فرمایا کہ میں پیتا نہیں تھا. والد صاحب نے کہا کہ 1 روپیہ دوں گا، پی لو. تو وہ بھی کیا ہے، ترغیب ہے، تو کہا کہ پی لیا. تو اس لیے ہر طبائع جو ہے مختلف ہوتی ہیں. بعض طبیعتوں میں سلامتی ہوتی ہے، آسانی سے مان جاتے ہیں، اور بعض ذرا رغبت دلانے سے مان جاتے ہیں. لیکن بعض طبیعتیں ذرا ڈھیٹ ہوتی ہیں، تو ان کو ڈرانے سے منوایا جاتا ہے. تو آگے فرماتے ہیں کہ اس کے بعد ارشاد ہے جادلہم، یعنی ان سے مجادلہ کیجئے. پہلے کیا ہے، موعظت حسنہ، پھر ہے جادلہم. اس میں دو احتمال تھے، ایک مجادلہ حسنہ کا اور ایک سیئہ کا. اس لیے احسن کی قید لگا دی اور مجادلہ سیئہ سے ممانعت کر دی. رہا یہ کہ مجادلے میں تو احسن کی قید لگائی، اور حکمت کے ساتھ حسنہ کی قید کیوں نہیں لگائی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں غیر حسنہ کا احتمال ہی نہیں، کیونکہ اپنے دعوے کی دلیل بیان کرنے میں کسی کو ناگواری نہیں ہوتی، اور دوسرے کے دعوے کو رد کرنے میں اسے کبھی انقباض ہو جاتا ہے. کوئی ایسی بات سامنے والا کہتا ہے، طبیعت میں انقباض، غصہ آ جاتا ہے. اس لیے وہاں قید نہیں لگائی اور یہاں قید لگائی کہ رد اگر ہو تو احسن طریقے سے ہو، جس سے کسی کو رنج اور کلفت نہ ہو. سبحان اللہ، کس قدر شفقت ہے عباد پر کہ مخالف کی اتنی رعایت کہ اس کا رد اگر ہو ایسے طریقے پر ہو کہ اس پر حقیقت تو منکشف ہو جائے، مگر برا بھلا کسی کو نہ کہا جائے. اور میں نے جو رد میں یہ قید لگائی کہ حقیقت ظاہر ہو جائے، یہ اس لیے ہے کہ بعض دفعہ جواب ایسا گول مول ہوتا ہے کہ مخالف پر حقیقت بھی ظاہر نہیں ہوتی، اور یہ حسن مجادلہ کے خلاف ہے. اس لیے چاہیے کہ کہے تو صاف صاف، مگر احسن طریقے سے. چنانچہ فاصدع بما تؤمر کا یہی مطلب ہے کہ کھول کے صاف صاف بیان کرو، ورنہ جہل سے نجات نہیں ہوتی. جو شخص گول مول بات کرتا ہے، اس سے ہر شخص راضی تو رہتا ہے، مگر اس کا اثر برابر ہوتا ہے کہ مخاطب جہل مرکب میں مبتلا رہتا ہے. یعنی بات کی وضاحت نہیں ہوتی کہ بات گول مول تو کر دی، حق کیا ہے، باطل کیا ہے، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے. اس لیے بات واضح ہونی چاہیے، لیکن اس واضح بات کو کرنے کے لیے الفاظ کا چناؤ، الفاظ کا انتخاب، وہ بھی صحیح ہونا چاہیے کہ بات تو واضح کر رہا ہے، لیکن ایسے الفاظ سے کر رہا ہے کہ دوسرے کو تکلیف پہنچ رہی ہے، تو پھر اس مجادلہ حسنہ کے یہ خلاف ہے. فرمایا کہ گول مول بات سے ہر شخص راضی تو رہتا ہے، مگر اس کا اثر برابر ہوتا ہے کہ مخاطب جہل مرکب میں مبتلا رہتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ بات صاف ہو مگر الفاظ سخت نہ ہو، بات صاف ہو الفاظ سخت نہ ہو.
قل لعبادی یقول التی ہی احسن کا یہی مطلب ہے کہ سخت الفاظ سے بچو. اب ایک باریک ادب تبلیغ کا اور رہ گیا، وہ یہ کہ تبلیغ کر کے ظہور نتیجہ حصول ثمرہ کی فکر میں نہ پڑنا چاہیے کہ ہم نے تو بات پہنچا دی، سامنے والا بات مانا یا نہیں مانا، ہماری بات کا کیا نتیجہ نکلا. اب کبھی آدمی اسی فکر میں پریشان ہوتا ہے تو اس کے ثمرے کی فکر میں نہ پڑنا چاہیے. بعض دفعہ اس سے بہت برا اثر ہوتا ہے، اور یہ بالخصوص مبلغ شفیق کو پیش آتا ہے. جادل ہم تک تو یہ معلوم ہوا کہ تبلیغ شفقت کے ساتھ ہو، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ تبلیغ کے بعد بھی شفقت کی وجہ سے اس کی فکر میں لگے رہو. اس میں ایک غائلہ ہے جس کو لوگ کمال سمجھتے ہیں اور ہے واقع میں نقص. اس سے تبلیغ کے اندر نقصان ہو جاتا ہے. وہ یہ کہ جب شفقت زیادہ ہوتی ہے تو نتیجہ عاجلہ پر نظر ہوتی ہے، عاجلہ فوری، کہ بس فوراً رزلٹ ملنا چاہیے. مگر اس نتیجے کو اول سوچ لیتے ہیں کہ اس کا یہ اثر ہوگا، حالانکہ اصل نتیجہ رضائے حق ہے. آپ نے بات کہی، اللہ کے لیے کہو، اللہ راضی ہو گیا، نتیجہ مل گیا، سامنے والے نے مانی یا نہیں مانی یہ اس کی مرضی ہے. تو اصل نتیجہ رضائے حق ہے، اور وہ تبلیغ بطریق مذکور پر فوراً مرتب ہو جاتا ہے، اللہ کی رضا فوراً مرتب ہو جاتی ہے. اور ثمرہ عاجلہ بھی اگر ہوتا ہے اسی کی برکت سے مرتب ہوتا ہے، مگر ہم لوگوں کے اندر عجلت زیادہ ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جلدی اثر ہو جائے، گو اس میں نیت دین ہی کی ہو. مثلا کسی کو نماز سکھاتے ہیں تو اس کا ثمرہ عاجلہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی آنکھ سے اس کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھ لیں. اسی طرح تبلیغ اسلام میں یہ چاہتے ہیں کہ ہماری تحریک کے ساتھ ہی بہت سے مسلمان نظر آنے لگیں، اور اس میں بعض وقت یہ مصلحت بھی نیت میں ہوتی ہے کہ اس سے اہل حق کا مجمع زیادہ ہوگا اور حق بڑھے گا تو حق کو قوت حاصل ہوگی، اور جب اہل حق کو قوت ہوگی تو اہل باطل مغلوب ہوں گے، تو وہ مضرت بھی نہ پہنچا سکیں گے. یہ مصلحت پیش نظر ہو تو یہ دین ہے، مگر اس میں غلو نہ ہونا چاہیے. اور اگر ثمرہ دنیا ہے، مثلا یہ کہ ہمارا نام ہوگا، تبلیغ سے مراد مطلب ہمارا نام ہوگا کہ بھئی یہ خوب کام کرتا ہے، تو وہ تو ہے ہی برا، اگرچہ بصورت نماز ہی ہو. غرض بعض دفعہ ثمرہ دینی ہوتا ہے اور کبھی دنیا بھی، مگر یہ سب ثمرات عاجلہ ہیں جن پر بعض مبلغین کی نظر ہوتی ہے. پھر اگر ان ثمرات کا ترتب نہیں ہوتا تو حزن و ملال ہوتا ہے، غم ہوتا ہے کہ جی ہمارا، ہم نے تو محنت کی اور اس کا نتیجہ ظاہر کیوں نہیں ہوا، تو اندر ہی اندر ایک غم، ایک حزن پیدا ہو جاتا ہے. اور بعض وقت یاس تک نوبت آ جاتی ہے، مایوسی تک نوبت آ جاتی ہے، اور مخاطب پر غیظ پیدا ہوتا ہے. اب تک تو شفقت تھی، اب غصہ آنے لگتا ہے کہ جی میں تو بات کہتا ہوں اور یہ میری بات نہیں مانتا، یہ تو عجیب آدمی ہے، تو غصہ آنے لگتا ہے. اور حاضر یا غائب اس کو برا بھلا کہنے لگتا ہے کہ جا نالائق، تجھے اس قدر سمجھایا، اتنی کوشش کی مگر تو نے سمجھا ہی نہیں، میرے وقت کو ضائع کیا، اپنی محنت ہی رائے گاں گئی. اور اگر اس پر قدرت ہوئی تو کبھی اس کو سزا بھی دے دیتے ہیں کہ میری بات کیوں نہیں مانی، اور وہ بھی اعتدال سے زیادہ. اور بعض وقت دل تنگ ہو کر بیٹھ جاتے ہیں کہ جا بھاڑ میں پڑا کام چھوڑ بیٹھتے ہیں. یہ اثر ہوا ثمرات پر نظر ہونے سے. بظاہر تو جب مبلغ کو محزون اور غمگین دیکھا جاتا ہے اس کا بڑا ہی کمال سمجھا جاتا ہے، اور اعلیٰ درجے کا مبلغ شمار کیا جاتا ہے کہ اس سے زیادہ اور کیا کمال ہوگا کہ ہمتن اس طرف متوجہ ہے اور دوسروں سے بھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی اس کے لیے دعا کرو کہ اس کی اصلاح ہو جائے. مثلا اگر اپنا بیٹا نماز نہیں پڑھتا تو اس کو سمجھاتے ہیں، کڑھتے ہیں، دل سے دعا کرتے ہیں، اوروں سے بھی دعا کراتے ہیں، کسی سے کہتے ہیں کہ اجی ایک تعویذ ہی کر دو. یہ سب افعال گو محمود ہیں، مگر
جب غلو ہو جاتا ہے، افراط اور تفریط کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے، تو اس کا اثر برا ہوتا ہے کہ اس کا انجام یاس، اور یاس کا انجام تعطل ہوتا ہے کہ اعمال چھوٹنے لگتے ہیں، اعمال سے دوری ہونے لگتی ہے۔ تو جس کو آپ نے تبلیغ کا فرد کامل سمجھا تھا، اب وہ مفضی الی التعطل اور ترک تبلیغ ہو گیا اس غم کی وجہ سے، کیونکہ اس چیز کو، نتیجے کو اپنے اوپر سوار کر لیا کہ نتیجہ فوراً نظر آنا چاہیے، اور تبلیغ سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ سو یاد رکھو، جو درجہ شفقت کا ایسا ہوگا وہ کامل نہیں بلکہ ناقص ہے۔ حاصل اس ادب کا یہ ہوا کہ ثمرات کے مرتب نہ ہونے سے محزون نہ ہو، ایک طبعی حزن ہوتا ہے، ایک طبعی فطری چیز ہے کہ انسان کو اس بات کا رنج ہوتا ہے، تو اس کا تو مضائقہ نہیں بلکہ اس میں تو ثواب ہوگا، اور یہ کہ اس میں غلو اور مبالغہ ہو جائے کہ ثمرہ مرتب نہ ہونے سے ہمت ہی توڑ دے اور روتے روتے آنکھیں پھوڑ دے، تو یہ برا ہے۔ نصوص کے تتبع سے معلوم ہوتا ہے کہ اتنے حزن و ملال کی اجازت نہیں۔ حق تعالی جا بجا فرماتے ہیں، لا تحزن علیہم ولا تک فی غیق مما یمکرون لست علیہم بمسیطر اور لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین ما انت علیہم بوکیل اور فإن استطعت ان تبتغی نفقا فی الارض ان تبتغی نفقا فی الارض او سلما فی السماء فتأتیہم بآیہ۔ یہ سب آیات مبالغہ فی الحزن سے منع کرتی ہیں، اتنا اس کو بڑھا لینا، اتنا اس کو غالب کرنا، اس سے منع کرتی ہیں، یعنی اتنا حزن جس سے اپنی صحت ہی برباد ہو جائے یا کام سے تعطل ہو جائے، اس کی اجازت نہیں۔ کوشش کی ممانعت نہیں، کوشش تو کرنی چاہیے، اس کا تو حکم ہے، مگر عدم ظہور نتائج پر اس درجے کا حزن مضر ہے کہ نتیجہ ظاہر کیوں نہیں ہو رہا، اس پہ غم میں مبتلا ہو گیا، اس کی ممانعت ہے۔ اللہ تعالیٰ اس آیت میں جادلہم کے بعد اس ضرر کا تدارک فرما، کیا عجیب انداز میں فرماتے ہیں، ان ربک ہو اعلم بمن غل عن سبیلہ وہو اعلم بالمہتدین، یعنی تبلیغ کر کے نتیجے کی فکر میں نہ پڑو۔ وہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تبلیغ کر کے نتیجے کی فکر میں نہ پڑو، یہ خدا کے قبضے میں ہے، تمہارے اختیار سے باہر ہے، یہ بھی ایک درجہ ربط ہے ما قبل کو ما بعد سے، اور ممکن ہے کہ کوئی وجہ ربط اس سے بھی عمدہ کسی کی سمجھ میں آ جائے۔ تو گویا اس مقام پر اللہ تعالیٰ نے دونوں درجوں سے تعرض کیا، یعنی ایک تفرید فی تبلیغ سے، اس کے تدارک کے لیے فرمایا ادعو الی سبیل ربک، اور ایک افراد فی تبلیغ سے، اس کی ممانعت اس جز میں مذکور ہے، ان ربک ہو اعلم بمن غل عن سبیلہ وہو اعلم بالمہتدین۔ غرض تبلیغ کے اندر کبھی افراد ہو جاتا ہے اور کبھی تفرید، اور یہ دونوں مضر ہیں۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں شفقت کی کمی کا تو احتمال ہی نہ تھا، یہ تو مجموعی انتظام ہم لوگوں کے واسطے فرمایا گیا کہ تبلیغ میں نہ افراد کرنا نہ تفرید، چنانچہ اول میں تفرید کا انسداد ہے اور آخر میں افراد کا، جس کا حاصل یہ ہے کہ ایک درجہ تبلیغ کا یہ بھی ہے کہ آخر میں ناکامیابی سے اتنا غم سوار ہوتا ہے کہ یاس کی نوبت آ جاتی ہے، مایوسی کی، اور اس کے بعد تعطل ہو جاتا ہے، یعنی سارے کام کو چھوڑ بیٹھتا ہے۔ اس کے متعلق فرماتے ہیں کہ آپ کو اس سے کیا بحث، آپ کو اس سے کیا بحث، ثمرہ ہو یا نہ ہو، آپ اپنا کام کیے جائیے، ثمرات کا مرتب کرنا ہمارا کام ہے، ہم جانتے ہیں کون ہدایت پر ہے اور کون ضلالت میں ہے۔ ایک اور جگہ لطیف عنوان ہے سے اس کو بیان فرمایا، وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَن فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا أَفَأَنتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ۔ جس کے اندر شفقت ہے وہ سمجھ سکتے ہیں کہ مخاطب کے عدم تاثیر سے کس قدر تکلیف ہوتی ہے،
سو نفس حزن کی ممانعت نہیں، وہ تو طبعی اور غیر اختیاری ہے، اس میں انسان مجبور ہے، بلکہ ممانعت اس کی ہے جو حد ضیق تک پہنچے، یعنی سوچ سوچ کر اپنے اوپر غم سوار کرے، اس سے اندر ایک گھٹن پیدا ہو جائے، ایک تنگی پیدا ہو جائے، تو یہ کیا ہے کہ یہ اختیاری طور پر اس نے غم سوار کر لیا۔ اس لیے فرماتے ہیں اِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ غَلَّ عَنْ سَبِيلِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ، کہ آپ کو اس سے کیا، کوئی مسلمان ہوا یا نہیں ہوا، اس کو اللہ جانتا ہے، آپ اس کی فکر نہ کیجئے، اس کو خدا کے سپرد کر دیجئے، اور جہاں اتنی شفقت نہ ہو اور اس لیے تیز لہجہ اور سختی سے تبلیغ کرنے لگے، اس کی بھی ممانعت فرما دی۔ وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُوا الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، غرض ایک ہی مقام کی آیتیں افراد تفرید دونوں کی ممانعت کے لیے کافی ہو گئی۔ امید ہے اب بقدر ضرورت یہاں کافی بیان ہو گیا، ایک مضمون اور رہ گیا، اس کے لیے ایک مقدمے کی ضرورت ہے، وہ یہ کہ مقدمہ مقصود کا مقصود ہوا کرتا ہے، چنانچہ فقہی مسئلہ ہے مقدمۃ الواجب واجب۔ تو اس وقت جن چیزوں کا تبلیغ کے لیے موقوف علیہ ہونا ثابت ہو جائے، خواہ لولا لا ممتنع کے درجے میں یا مساحود للدخول کے درجے میں، مثلا وہ امور جن کو اہل بصیرت بتلا دیں کہ تبلیغ کے لیے ان کی بھی ضرورت ہے، تو ان کا اتباع کر کے ان مقدمات کو بھی جمع کریں، بشرطے کہ شرعی حدود سے باہر نہ ہو۔ چنانچہ اولاً خط کے ذریعے سے معلوم ہوا تھا، اب یہاں آ کر دیکھ کر معلوم ہوا کہ یہاں مدرسے میں سنسکرت کی تعلیم دی جا رہی ہے، تو ہر چند کے سنسکرت کا سیکھنا وجوب کے درجے میں نہیں، مگر تبلیغ میں بے حد مفید ہے، کہ وہاں کی زبانوں میں سے ایک زبان تھی۔ اس سے معاندین اسلام کے مذہب پر کما حقہ اطلاع ہوگی، اور انہی کی کتب سے ان کا جواب دیا جائے گا، تو بڑا کارگر ہوگا، خصم ہی کے مسلمات سے جواب دینا بڑا فائدہ مند ہوتا ہے، اس سے وہ ساکت اور دنگ ہو جاتا ہے۔ چنانچہ بہت جگہ دیکھا گیا کہ الزامی جواب جس قدر مفید ہوتا ہے، تحقیق معاند کے لیے اتنا شفا بخش نہیں ہوتا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ یہ بھی ایک درجہ ہے تبلیغ کا، اس سے مخالف بالکل ہی چپ ہو جاتا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس سے مجمع کے اوپر اثر زیادہ پڑتا ہے، عوام اس کو نہیں دیکھتے کہ کس کی تقریر کیسی ہے، ان کے نزدیک تو جس نے ساکت کر دیا بس وہی جیتا، وہ تو مسکت ہونے کے وصف کو ہی دیکھتے ہیں، دلیل کی حقیقت کو نہیں دیکھتے۔ تو یہ بر بنائے مقدمت الواجب واجب، یہ بھی واجب ہو سکتا ہے، اور اگر واجب نہیں تو آپ کے نزدیک استحباب ہی کے درجے میں صحیح، مگر مفید تو ہے، اور یہ عذر کرنا کہ سبق کا حرج ہوتا ہے، اجی سبق کے وقت میں اس کا شغل نہ کیجئے، بلکہ فضول گوئی میں جو وقت صرف ہوتا ہے اس میں اس کام کو کیجئے۔ اور ایک مقدمہ تبلیغ کا اور ہے، یعنی تقریر کی مشق، وہ بھی کیجئے، بحمد اللہ آپ کے اساتذہ اہل بصیرت ہیں، اور سامان بھی مدرسے میں موجود ہے، اس کو غنیمت سمجھیے، اور ایسے موقع کو ہاتھ سے نہ جانے دیجئے، ایسا سامان کہیں نہیں ملے گا۔ ایک حکایت یاد آئی کہ مولانا محمد یعقوب صاحب نانوتی رحمۃ اللہ علیہ کی کسی نے ان کے کمال کی تعریف کی تھی، تو آپ نے توازن فرمایا کہ میاں ہماری مثال تو ایسی ہے جیسے رڑکی گودام کا کاریگر، کہ جب تک گودام میں ہے کاریگر ہے، اور جب باہر نکلا تو کچھ نہیں، کیونکہ اس گودام میں مشین کے ذریعے سے سب کام ہوتے ہیں۔ ایک چیز ایک کل میں لگا دی تو اس نے اسے کاٹا، اور دوسری کل نے اسے ہتھوڑا مارا، تیسری نے بنا بنایا ایک جگہ رکھ دیا، مختلف اوزاروں سے مختلف کام لیتے ہیں، لیکن کب، کہ جب اس مشین گودام میں ہوتے ہیں، یعنی ایک قسم کا ورک شاپ کہہ لیں جس کو آج کی زبان میں۔ تو فرماتے ہیں کہ ایسے ہی ہمارا کمال ہے، یہ مثال سے فرما رہے ہیں، ایسے ہی ہمارا کمال ہے کہ جب تک مدرسے کے اندر ہیں سب کچھ ہے، اور جب باہر نکلے تو کچھ بھی نہیں۔ خیر مولانا کی شان تو ایسی کیوں ہوتی،
مگر ہماری حالت تو واقعی یہی ہے کہ مدرسہ ہی ہمارے کمالات کا موقع ہے۔ صاحبو، ایسا سامان آپ کو اور کہیں میسر نہیں آئے گا اور وقت بھی نہیں ملے گا، اس وقت کو غنیمت سمجھو۔ میں یہ نہیں کہتا کہ مقدمات ہی کے اندر سارے اوقات کو ضائع کر دو، بلکہ ہر چیز کو اپنے درجے میں رکھ کر حاصل کرو۔ اصل مقصود تو دین ہے، مگر اس کے حاصل کرنے کے طرق ہیں۔ قرآن کا صحیح کرنا بھی دین ہے، حدیث تفسیر پڑھنا بھی دین ہے، اسی طرح فقہ بھی دین ہے۔ سب پر نظر رکھنا چاہیے، مگر ترتیب سے کام کرنا چاہیے، اور ساتھ ہی یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ کس کو کتنی مقدار میں حاصل کرنا چاہیے۔ اور یہ اساتذہ کی رائے پر ہے، وہ جس کی استعداد جیسی دیکھیں گے اس کی صلاحیت کو سمجھ کر خود رائے دیں گے، پھر جو وہ رائے دیں ویسے ہی کرو۔ میرے پاس بعض طلبہ کے خطوط آتے ہیں کہ ہم کو منطق نہیں آتی، میں لکھ دیتا ہوں کہ جس کو حمدللہ نہ آئے الحمدللہ پڑھ لے، اور جس کے لیے منطق دین میں مفید سمجھی جائے اس کے لیے وہ بھی دین ہے۔ حضرت مولانا رشید احمد صاحب گنگوئی رحمت اللہ علیہ نے فلسفہ منطق کی کتابیں درس سے خارج کر دی تھی، تو ایک طالب علم نے مولانا محمد یعقوب صاحب سے کہا کہ لیجیے حضرت، معقول پڑھنا بھی مولانا نے حرام کر دیا۔ اس نے اعتراض کے طور پر کہا تھا، مولانا نے فرمایا کہ بھائی، مولانا نے حرام نہیں کیا، تمہاری طبیعتوں نے حرام کیا ہے، تمہاری فہم میں کجی آ گئی ہے، اس لیے ممانعت کی جاتی ہے۔ اور ہم تو جیسے بخاری میں ثواب سمجھتے ہیں، ویسے ہی امور عامہ میں اتنا بڑا دعویٰ اطمینان کا، یہ مولانا ہی جیسے کا کام ہے۔ غرض ہر شخص کا الگ حال ہے، جس کو اساتذہ و کاملین سمجھتے ہیں اس لیے سب کے ساتھ ایک برتاؤ نہیں کرتے۔ میرے پاس ایک خط آیا کہ مجھ کو عربی نہیں آتی، میں نے لکھا کہ چھوڑ دو، اردو میں مسائل پڑھو، پنجابی، کابلی، بنگلہ، جو بھی زبان آئے ارے اسی میں پڑھ لو، کوئی عربی پڑھنا فرض تھوڑا ہی ہے۔ خلاصہ یہ کہ کس کو کیا کرنا چاہیے اور کتنی مقدار میں کرنا چاہیے، یہ اساتذہ کی رائے پر ہے، کیونکہ ہر ایک کی حالت جدا ہے، استعداد جدا ہے، سب کو ایک لکڑی سے نہیں ہانکا جاتا۔ غرض اپنی رائے سے افراد تفریط مت کرو۔ ہمارے اندر بڑی خرابی یہ ہے کہ یا تو کسی کام پر بالکل توجہ ہی نہیں، اور یا متوجہ ہوئے تو سب کے سب ایک ہی طرف ٹوٹ پڑے، چھوٹے بڑے سب اس میں منہمک ہو گئے اور سب کاموں کو چھوڑ بیٹھے۔ اسی کو مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، چون گر سنا می شبی سگ می شبی، چون کہ خور دی تندو بدرگ می شبی۔ اور کسی اردو کے شاعر نے کہا، اگر غفلت سے باز آیا جفا کی، اگر غفلت سے باز آیا جفا کی، تلافی کی بھی ظالم نے تو کیا کی۔ وہی مثال ہے ہماری کہ کنویں سے نکلے کھائی میں گرے۔ غرض ہمارے کاموں میں گڑبڑ بہت ہے، اعتدال اور استقامت بالکل نہیں، اور وجہ یہ ہے کہ اب خود رائی پھیل گئی ہے، یعنی اپنی رائے پر چلنا، اپنی رائے کو ترجیح دینا، خود رائی پھیل گئی ہے، اور یہ بڑا مرض ہے۔ اس لیے میں نے کہا ہے کہ جو کچھ کرے بڑے سے پوچھ کر کرے، بلکہ اکابر بھی چھوٹوں کو مناسب ہے کہ مشورے میں شامل کر لیا کرے، اور یہ سنت ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اس میں خود رائی کو صوفیہ تو سخت ہی مضر فرماتے ہیں، اور عارف شیرازی کہتے ہیں، فکر خود ورائے خود در عالم رندی نیست، کفرست در ای مذہب خود بینی و خود رائی۔ کہ اس راستے میں خود بینی اور خود رائی، عارف شیرازی کہتے ہیں کہ یہ تو کفر ہے، وہ اس کو کفر فرماتے ہیں، لیکن اس سے وحشت نہ ہونا چاہیے، کیونکہ کفر کے بھی مراتب ہیں، یہ کفر دون کفر ہے۔ اور سبب کلی اس خودرائی کا یہ ہے کہ ہم لوگوں میں اصلاح اخلاق کی کمی ہے، چھوٹے بڑے کی تمیز نہیں، چھوٹے بڑے کی تمیز نہیں، ورنہ بزرگوں نے تو چھوٹے سے چھوٹا کام بھی بغیر مشورے کے نہیں کیا۔ اور سبب جزی یہ ہے کہ ہم لوگ ہوش سے کام نہیں لیتے، نرے جوش سے کام لیتے ہیں۔
पस जोश में मशवरे का भी तो होश नहीं रहता, जोश में मशवरे का भी तो होश नहीं रहता, और जोश भी फी नफ्स ही बुरी चीज नहीं। जोश हो मगर होश के ताबे हो, होश के ताबे हो। जब आप होश से काम लेंगे तो इसको भी समझेंगे कि आप लोग मुक्तदा बनने वाले हैं। अभी तलबा से कह रहे हैं कि आप लोग मुक्तदा बनने वाले हैं, इसलिए आपके अंदर सब शोबे दीन के होना चाहिए। अगर किसी बात की कमी हो तो नुकसान है। हसीन वो है कि जिसकी आंख कान नाक सब अच्छी हो, सब चीजें मौजू हो। अगर सब चीजें तो अच्छी हो मगर आंखों से अंधा हो तो वो हसीन नहीं, या नाक कटा हुआ हो तो वो भी हसीन नहीं। इसी तरह दीनदार वो है जो दीन के तमाम शोबों का जामे हो, और आलिम वो है जो तमाम शाबे उलूम का जामे हो। इन्हीं शोबों में से अमर बिल मारूफ के वो आदाब भी हैं जो बतलाए गए। इन सब को जमा करना चाहिए। बिहम्दिल्ला जरूरत के माफिक बयान हो गया। इसी बयान का एक ततिम्मा ये भी है कि अहले जलाल में इस वक्त दो किस्म के लोग हैं, यानी जो गुमराह लोग हैं उसमें दो किस्म के लोग हैं। एक वो जो इर्तेदाद की सूरत में मुर्तद बना रहे हैं, यानी लोगों के ईमान से लोग फेर रहे हैं, मुर्तद बना रहे हैं, और एक वो जो इस्लाम की शक्ल में खुद पहले ही मुर्तद हैं और वो दूसरों को अपनी तरफ बुलाते हैं। और लिबादा क्या है? इस्लाम का ओढ़ा हुआ। अब जैसे कादियानी है अपने को इस्लाम से जोड़ते हैं, इसी तरह और दूसरे बातिल मजाहिब हैं। तो एक वो जो इस्लाम की शक्ल में खुद पहले से मुर्तद हैं और वो दूसरों को अपनी तरफ बुलाते हैं, ये फिरका ज्यादा मुजिर है। यानी इस वक्त एक फिरका तो आरिया का है, वो तो एलानिया कुफर की दावत करते हैं, और एक वो है जो इस्लाम के पर्दे में कुफर फैला रहे हैं, वो मिर्जाइयों का गिरोह है, यही कादियानी। उन पर कुफ्र इर्तेदाद का फतवा हो चुका है, यानी आज से 125 साल पहले। मुबल्लिगीन को इन दोनों की मुदाफियत करनी चाहिए। जैसे आरिया में ऐसे ही, जैसे आरिया हैं ऐसे ही ये नारिया भी हैं, जहन्नुमी, दोनों काफिर हैं। ये मैंने इसलिए अर्ज किया कि पहले शाबान में कानपुर में मेरा एक वाज हुआ था, उसका नाम दावत इल्लाह है, वो छप भी गया है। मैंने उस बयान में कहा था कि अब सिर्फ आरिया का मुकाबला करना चाहिए और आपस में जो फिरके हैं जैसे रजाई या मिर्जाई, इनसे लड़ना न चाहिए। यानी जब वो लोग, यानी नौ मुस्लिम या जाहिल मुसलमान हमारे घर के अंदर की लड़ाई देखेंगे तो मुतहय्यर रह जाएंगे कि ये सभी मुसलमान हैं और एक दूसरे को अहले बातिल समझते हैं, फिर हम किधर जाएं? इसका नतीजा अच्छा नहीं होगा। अब मुझे तनब्बो हुआ कि ये ख्याल मेरा सही नहीं है। पहले मुझे वाकयात मालूम न थे, मैं ये समझता था कि वो लोग सिर्फ तौहीद और रिसालत ही की अशाहत करते हैं, यानी रिसालत मुहम्मदिया अला साहिब सलातु वस्सलाम की। अब मालूम हुआ कि वो तो रिसालत मिर्जाइया की अशाहत करते हैं। और इसके साथ ये भी सुना था कि वो उनसे उलझते हैं, तो उस वक्त ये राय दी थी कि आपस में ना लड़ो, इससे जाहिल मुसलमान ये मुर्तदीन परेशान होंगे, इस्लाम से रुक जाएंगे, इस्लाम से मुतवाहिश होंगे। पहले उनको किसी के जरिए से मुसलमान होने दो, जब वो मुसलमान हो जाएं फिर बतला देना कि ये मजहब बातिल है और ये हक है। और इसी दावत इल्लाह में ये भी कहा था कि जे जब तक है कि वो मिर्जाई वगैरह अपने मजहब से तारुज ना करें, अपने अकायद की अशाहत करें, और अगर वो इससे तआरुज करे तो तुम भी दरेग ना करो। अब एक दोस्त ने लिखा है कि तुम्हारे वाज में ये जो मजमून है इससे तो लाजिम आता है कि हम और कुफार एक जगह होकर इस्लाम की अशाअत करें। इस खत से ये भी मालूम हुआ कि वो लोग अपने अकाइद की अशाअत से तआरुज भी करने लगे हैं। तो मैंने जवाब में लिखा, इसमें इस हालत में अदम सुकूत की तरफ जो इशारा है, और ये इजाजत दी अब शाया कर दो, अगर वो अपने मजहब से तआरुज करे तो हम भी उनसे जरूर तआरुज करेंगे। फिर एक दोस्त ने मुझको ये लिखा कि अब वो तआरुज न भी करें, जब भी हमको तआरुज करना चाहिए
کیونکہ حقیقت میں گو وہ مسلمان نہیں، مگر ہمارے سکوت سے عام مسلمانوں کو تو یہ خیال ہوگا کہ یہ مسلمان ہے، تو پھر تو چندے وہ انہی کو اپنا مقتدہ اور پیر خیال کریں گے، پھر اس سے لوگوں کو ہٹانا مشکل ہوگا۔ اس وقت میری آنکھیں کھل گئیں کہ بے شک میرا خیال غلط تھا۔ پھر میں نے اپنے دوستوں سے مشورہ کیا کہ ہمارے مبلغین کو کیا کرنا چاہیے، ان سے تعرض کرنے میں تو یہ ضرر تھا کہ کہیں دعوت ہی نہ رک جائے، اور بجائے مرتدین کو مسلمان بنانے کے کہیں مرزائیوں ہی کے مناظرے میں سارا وقت صرف نہ ہو جائے، اور تعرض نہ کرنے میں یہ خیال ہوا کہ اگر لوگوں کو ایسی حالت میں چھوڑ دیا جائے کہ وہ جس کے ہاتھ پر چاہے ایمان لے آئیں، چاہے ہمارے ہاتھ پر یہ مرزائیوں کے، تو بعد اسلام لانے کے بعد نو مسلموں پر ان کا اثر ہو جائے گا، پھر ہٹانا مشکل ہوگا۔ اس لیے مشورہ کیا گیا، غرض اس مصلحت کا بھی خیال تھا کہ اگر اب نہ روکا جائے تو انجام میں اثر اچھا نہ ہوگا، اور اس مفسدے کا بھی خیال تھا کہ اس سے وہ نو مسلم پریشان ہوں گے کہ ہم کدھر جائیں۔ تو مشورے پر بعض نے کہا، مقصود تو دعوت ہے، تو مرزائیوں سے تعرض کرنا بھی تو دعوت ہے، اس کو کیوں ترک کریں؟ مسلمان بنانا تو ہمارے ذمے فرض نہیں، ہمارا کام دعوت ہے، خواہ اس تعرض کے بعد کوئی مسلمان ہو یا نہ ہو، اس کی پرواہ نہ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ پہلے دیے بتا۔ اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وانت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة الا بالله، وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم، آمين برحمتك يا